إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. نماز کے مسائل بہت سے نمازی نہیں جانتے, برسوں سے نماز پڑھتے ہیں اور بڑی پابندی سے نماز کی ادائیگی بھی کرتے ہیں, لیکن کچھ ایسے مسائل ہیں جن سے نمازی واقف نہیں ہوتے ہیں, اور خاص طور پر خواتین کا حال بھی اس سلسلے میں کوئی بہت اچھا نہیں ہے. اسی طرح قرآن مجید کی تلاوت ایک ایسا عمل ہے جو انسان کو نیکیوں سے مالا مال کرتا ہے, لیکن تلاوت کے سلسلے میں بھی بہت سے لوگ ناواقف ہوتے ہیں, اور خاص طور پر قرآن کریم میں جو سجود ہیں, جو آیات سجدے کی ہیں, ان کے مسائل سے بھی عام طور پر لوگ واقف نہیں ہوتے ہیں کہ قرآن کریم کی وہ آیات جو آیت سجدہ ہیں ان پر کس طرح سجدہ کیا جائے, سجدے کے مسائل کیا ہیں اور اس میں پڑھا کیا جاتا ہے. تو آج اس سلسلے میں کچھ ضروری باتیں آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں انشاءاللہ. سجدہ تلاوت, قرآن کریم میں 15 ایسے مقامات ہیں کہ جن کو پڑھ کر سجدہ کرنا مستحب ہے, واجب نہیں ہے, اور اس کے دلائل کتاب و سنت میں موجود ہیں, لیکن بہتر ہے کہ ان آیات کو پڑھ کر سجدہ کیا جائے. 15 مقامات ہیں, حالانکہ فقہا کے یہاں اس مسئلے میں اختلاف ہے. بعض فقہا 14 مقامات پر سجدہ تسلیم کرتے ہیں اور بعض 11 پر, لیکن اس میں صحیح اور راجع قول یہ ہے کہ 15 مقامات ایسے ہیں جن پر انسان کو ان آیات کو پڑھنے کے بعد سجدہ کرنا چاہیے. ہمارے یہاں اس سلسلے میں بڑی بے اعتدالی پائی جاتی ہے. گھروں میں خواتین قرآن مجید کی تلاوت کرتی ہیں تو وہ تلاوت کرتی چلی جاتی ہیں. عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جس دن وہ قرآن کریم مکمل کرتی ہیں تو اس دن وہ سارے سجدے تھوک میں اکٹھے کر لیتی, تو یہ طریقہ سنت کے خلاف ہے. آیت جب پڑھی جائے تو تقاضا ہے کہ اسی وقت سجدہ کیا جائے. اس کے لیے پورا قرآن مجید مکمل کرنے کے بعد پھر سارے سجدے اکٹھے کیے جائیں, ایسا سنت کے خلاف ہے. سجدہ ایک بہت بڑا عمل ہے جو ایک مسلمان صرف اللہ رب العالمین ہی کے لیے کرتا ہے.
اور اللہ تعالیٰ کی زائد ذات ہی اس لائق ہے کہ اس کے آگے انسان سجدے میں پڑے. جملہ عبادات میں سجدہ عبادت کا وہ حصہ ہے کہ جس کے بعد پھر کوئی حصہ نہیں ہے, وہ مقام ہے کہ جس کے بعد کوئی مقام نہیں ہے. بندہ اپنی مکمل عاجزی اور انکساری کا اقرار کرتا ہے عملی طور پر, اور اپنے مالک کے سامنے اپنی پیشانی کو زمین پر رکھ دیتا ہے. تو سجدہ اللہ رب العالمین کے لیے اور اللہ کی جناب میں بہت بڑا عمل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ابن ماجہ میں آئی ہے جس میں بیان کیا گیا ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد اعتزل الشیطان یبکی یقول یا ویلہ امر ابن آدم بالسجود فسجد فلہ الجنہ وامرت بالسجود فابیت فلی النار. فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ ابن آدم کو, یعنی اولاد آدم ہم لوگ انسان, جب اللہ کی جناب میں سر بسجود ہوتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں, تو شیطان ایک طرف کو جاتا ہے, روتا ہے, روتا ہے بری طرح, بلکتا ہے, اور وہ یہ کہتا ہے کہ ہائے افسوس, ابن آدم کو سجدے کا حکم دیا گیا تو اس نے سجدہ کیا, اور مجھے سجدے کا حکم دیا گیا تو میں نے انکار کر دیا, اور میرے لیے میرا نصیبہ جہنم بن گئی, میرے لیے جہنم ہے, آگ ہے. اور ابن آدم جس کو سجدے کا حکم دیا گیا اور اس نے اس حکم کی بجا آوری کی, اس پر عمل کیا, سجدہ کیا, تو اللہ نے اس کے لیے جنت کو لازم کر دیا, فلاح الجنہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے سجدے کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ سجدہ وہ عمل ہے جو ابلیس کو رلا دیتا ہے, شیطان کو افسوس کا اظہار کرنے پر مجبور کر دیتا ہے, اور وہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ ابن آدم نے اللہ کے حکم کو تسلیم کیا, اس پر عمل کیا, تو اللہ نے اس کے لیے جنت اس کا ٹھکانہ بنا دیا, اور میں نے انکار کر دیا تو میرے لیے جہنم ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ قرآن کریم میں 15 مقامات ایسے ہیں جن پر سجدہ کرنا مستحب ہے یا مسنون ہے. قرآن کریم آپ پڑھتے ہوں گے تو جن جن آیات پر سجدہ ہے ان آیات کی نشاندہی قرآن مجید میں موجود ہوتی ہے, حاشیے پر بھی نشان لگا ہوتا ہے اور السجدہ لکھا ہوتا ہے, اس سے آپ پہچان سکتے ہیں کہ یہ آیت آیت سجدہ ہے. آیت کے اندر بھی سجدے کا ذکر ہوتا ہے یا اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکنے کا ذکر ہوتا ہے, تو اس سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ آیت آیت سجدہ ہے. میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ یہ سجدہ, تلاوت کا سجدہ, یہ واجب نہیں ہے بلکہ یہ مستحب یا مسنون ہے. صحیح بخاری میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل موجود ہے کہ ایک مرتبہ منبر پر خطبے کے دوران سورۃ النحل انہوں نے تلاوت کی, اس میں ایک آیت آیت سجدہ ہے. جب اس آیت پر پہنچے تو منبر سے اترے اور سجدہ کیا. اس کے بعد جتنے لوگ مسجد میں تھے انہوں نے بھی ان کے ساتھ سجدہ کیا. اگلے جمعے کو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر سورہ نحل کی تلاوت کی اور آیت سجدہ پر پہنچے اور سجدہ نہیں کیا, اور فرمایا کہ فقط فمن سجد فقط اصحاب, جسے نے سجدہ کیا اس نے اس کا اجر حاصل کیا,
وَمَن لَّمْ يَسْجُدْ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ, اور جس نے نہیں کیا اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی آیت پر ایک جمعے میں سجدہ کیا تو سارے لوگوں نے آپ کے ساتھ مل کر سجدہ کیا. اگلے جمعے کو اسی آیت کو پھر پڑھا اور اس میں سجدہ نہیں کیا. تو امت کے افراد کو یہ مسئلہ بتانے کے لیے اور واضح کرنے کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عمل کو کر کے دکھایا. تو یہ سجدہ تلاوت واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے. اسی طرح سجدہ تلاوت کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ جو لوگ قرآن مجید سن رہے ہیں, ایک آدمی پڑھ رہا ہے اور کچھ لوگ سن رہے ہیں, تو پڑھنے والا جب آیت سجدہ پر پہنچے تو اسے چاہیے کہ وہ سجدہ کرے, تو اس کے ساتھ سننے والوں کو بھی سجدہ کرنا چاہیے. اگر پڑھنے والا سجدہ نہیں کرتا ہے تو پھر سننے والوں کو بھی سجدہ نہیں کرنا ہے. تو ایک مسئلہ تو یہ ذہن میں رکھیں. اسی طرح نماز کی حالت میں امام سری نماز میں, یعنی ظہر و عصر کی نمازیں سری ہوتی ہیں, آہستہ پڑھتا ہے امام, اور جہری نمازوں میں مغرب عشاء اور فجر میں امام جب بھی آیت سجدہ کی تلاوت کرتا ہے تو اسے سجدہ کرنا چاہیے. تو جب وہ سجدہ کرے تو اس کے ساتھ مقتدیوں کو بھی سجدہ کرنا ہے, اور اگر امام سجدہ نہیں کرتا ہے اس آیت کو پڑھنے کے بعد تو پھر مقتدیوں کو بھی نہیں کرنا ہے. اسی طرح کوئی شخص بیٹھا ہوا ہے اور وہ قرآن مجید یاد کر رہا ہے, اور یاد کرنے کے دوران وہ آیت آ گئی جس آیت پر سجدہ کرنا ہے, بار بار پڑھ رہا ہے یاد کرنے کے لیے. قرآن مجید یاد کرنے کے لیے بار بار پڑھا جاتا ہے تبھی یاد ہوتا ہے. تو جب وہ آخری مرتبہ اس کو پڑھے تو پھر اسے چاہیے کہ وہ سجدہ تلاوت کر لے, یعنی اس آیت کو یاد کرنے میں تکرار کر رہا ہے, بار بار دہرا رہا ہے, تو جب اسے یاد ہو جائے اور آخری مرتبہ پڑھے تب وہ سجدہ کر لے. تو یہ بار بار پڑھنے والے کے لیے ہے جو ایک ہی جگہ بیٹھ کر ایک ہی مجلس میں بار بار اس آیت کی تکرار کرتا ہے. سجدہ تلاوت کے لیے کیا باوضو ہونا شرط ہے؟ یہ بھی ایک مسئلہ فقہا کے درمیان بڑا اختلافی ہے. باوضو ہونا شرط ہے یا نہیں؟ مثال کے طور پر ایک آدمی وضو سے نہیں ہے اور قرآن مجید اس کو یاد ہے یا کچھ صورتیں یاد ہیں, اور وہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھ رہا ہے, اور اسی درمیان میں آیت سجدہ آ گئی, تو وہ کیا کرے؟ اگر کہیں, اور وہ باوضو بھی نہیں ہے, اگر کہیں ایسی جگہ اسے میسر آ جائے کہ وہ سجدہ کر سکتا ہے تو اسی حالت میں سجدہ کر لے, یہ جائز ہے. باوضو ہو کر سجدہ تلاوت کرنا یہ بہتر ہے, افضل ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عمل امام بخاری نے بھی ذکر کیا ہے اور دوسرے محدثین نے بھی اپنی کتابوں میں ذکر کیا ہے کہ وہ اس کو سجدہ تلاوت کے لیے وضو کو شرط نہیں سمجھتے تھے. تو اس لیے اگر کوئی شخص بغیر وضو کے بھی سجدہ تلاوت کر لیتا ہے تو یہ جائز اور درست ہے, لیکن بہتر یہ ہے کہ سجدہ تلاوت باوضو کیا جائے. آپ قرآن مجید پڑھ رہے ہیں نماز کے باہر, اور پڑھتے پڑھتے آیت سجدہ آ گئی, تو کس طرح آپ سجدہ کریں گے؟ کچھ لوگوں کو دیکھا ہے ہم نے کہ وہ قرآن مجید ایک سائڈ میں رکھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, اور کھڑے ہو کر پھر وہ سجدے میں جاتے ہیں, اور پھر وہ سلام بھی پھیرتے ہیں. تو یہ طریقہ درست نہیں ہے. آپ بیٹھے ہوئے ہیں
بیٹھے بیٹھے آپ تکبیر کہہ کر سجدے میں چلے جائیں اور پھر سجدے سے سر اٹھا لیں تکبیر کہہ کر، بس اتنا درست ہے. اس کے لیے کھڑا ہونا یا ہاتھ باندھنے کا تکلف کرنا یا تشہد پڑھنا یہ سب درست نہیں ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. تو آپ تلاوت کر رہے ہیں، دوران تلاوت آیت آئی، آپ قرآن مجید کو ایک جانب رکھ دیجئے اور سجدے میں چلے جائیے تکبیر کے، اور مکمل کر کے پھر اٹھ کر بیٹھ جائیے، پھر آگے تلاوت شروع کر دیجئے. یہ سجدے تلاوت کا مسنون طریقہ ہے. اس سجدے میں کیا پڑھنا چاہیے، اس بارے میں بہت سارے لوگ ناواقف ہیں، اور عام طور پر لوگ وہی دعا جو نماز کے سجود میں پڑھی جاتی ہے اسی کو سجدہ تلاوت میں بھی پڑھ لیتے ہیں. لیکن سنت کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں کئی دعائیں منقول ہیں. ایک تو بہت عام ہے جو بہت سے بھائیوں کو یاد ہوگی، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله احسن الخالقين. یہ دعا سجدہ تلاوت میں پڑھنی چاہیے. اس کے علاوہ بھی کچھ دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہیں، ان میں ایک دعا جو ترمذی اور ابن ماجہ میں آئی ہے، اللہم اکتب لی بها عندك اجرا وضع عنی بها وزرا واجعلها لی عندك ذخرا وتقبلها منی کما تقبلتها من عبدك داود. یہ دعا بھی سجدہ تلاوت میں پڑھنے کے تعلق سے حدیث میں موجود ہے. تو ان دعاؤں میں سے دونوں دعائیں یا کوئی ایک دعا یاد کر لیجئے، اور سجدہ تلاوت کا موقع جب بھی آئے آپ اس میں ان دعاؤں میں سے کوئی ایک دعا پڑھ لیجئے. اب دوسرا مسئلہ جو مجھے آج عرض کرنا ہے وہ ہے سجدہ سہو کا. نماز میں بھول چوک ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے، اور کون سی بھول چوک پر سجدہ سہو ہے؟ سہو کہتے ہیں بھول چوک کو، کہ آدمی بھول گیا اور اس کو یاد نہیں رہا، اور انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے بھول کا مادہ رکھا ہے کہ وہ کئی دفعہ بعض چیزیں بھول جاتا ہے. نماز کے دوران بھی انسان سے بھول چوک ہوتی ہے. باجماعت آپ نماز پڑھ رہے ہیں، امام سے کوئی بھول چوک ہوتی ہے تو مقتدیوں کو کیا کرنا چاہیے؟ مقتدیوں کو سبحان اللہ کہنا چاہیے. بعض بھائی جن کو مسئلہ پتہ نہیں ہے وہ اللہ اکبر کہہ دیتے ہیں، تو مقتدی کو امام کی بھول چوک پر متنبہ کرنے کے لیے اللہ اکبر نہیں کہنا ہے، مسنون یہ ہے کہ سبحان اللہ کہنا ہے. اس کی آپ اس پر غور کریں کہ سبحان اللہ کیوں؟ سبحان اللہ اس لیے کہ سبحان اللہ کا معنی ہے تمام عیوب سے پاک اللہ کی ذات ہے، ہر طرح کی بھول چوک سے پاک اللہ کی ذات ہے، ہر طرح کی کمیوں سے پاک اللہ کی ذات ہے. ہم بھول سکتے ہیں، ہم سے چوک ہو سکتی ہے، ہم سے خطا ہو سکتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے پاک ہے. اس لیے سبحان اللہ کہنا چاہیے، یہی حکمت ہے. اللہ اکبر کا اور معنی ہے اللہ سب سے بڑا ہے، تو اس موقع پر مقتدیوں کو سبحان اللہ کہنا چاہیے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ امام سے بھول چوک ہو گئی اور پوری نماز امام نے پڑھا دی، پیچھے سے کوئی نہیں بولا، یعنی سارے بھول گئے. ایسا ممکن نہیں ہے کہ سب بھول جائیں. یہ بات واضح ہوتی ہے کہ نماز پڑھنے والے نماز میں نہیں ہیں،
کہیں اور کھوئے ہوئے ہیں. ایک کو یاد نہیں, دو کو یاد نہیں, تین کو یاد نہیں, پچاس آدمی پیچھے کھڑے ہیں, پچاس میں سے کوئی نہیں بولا. اس کا معنی یہ ہے کہ یہ لوگ نماز میں نہیں ہیں, یہ کہیں اور ہیں, کوئی حساب کتاب میں لگا ہوا ہے, کوئی اپنے گھر کے معاملات اور جھگڑوں میں لگا ہوا ہے, کوئی کہیں کوئی کہیں. اگر نماز میں ہوتے تو کوئی تو بولے گا سبحان اللہ. تو نماز میں حاضر رہنا چاہیے, نماز ہم پڑھیں تو نماز میں ہمیں حاضر رہنا چاہیے, ہماری پوری توجہ نماز کے اندر ہونی چاہیے, ہماری پوری توجہ تلاوت جو امام کر رہا ہے اس میں غور و فکر و تدبر میں ہونی چاہیے, ہماری پوری توجہ رکوع سجود میں پڑھے جانے والی دعاؤں پر ہونی چاہیے, اور ہماری پوری توجہ اس طرف ہونی چاہیے کہ ہم اپنے خالق مالک رازق پروردگار کے سامنے کھڑے ہیں, اس کے سامنے کھڑے ہیں. اسی لیے حدیث جبریل آپ نے سنی ہے, اس میں ایک سوال یہ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ مل احسان, اللہ کے رسول بتائیے احسان کیا ہے. فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. احسان یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح کرو کہ تم اسے دیکھ رہے ہو, اور اگر یہ کیفیت نہیں ہوتی پیدا تو اتنا تو جان رکھو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے, مالک کی نظر ہے ہماری تمام حرکات و سکنات پر کہ ہم نماز میں ہیں یا نماز سے غائب ہیں. تو نماز اس طرح ہونی چاہیے, اور یہی نماز جس میں یہ کیفیت ہو کہ ہم نماز کے اندر ہوں اور یہ تصور یقینی طور پر کر لیں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, یہی نماز برائیوں سے بچاتی ہے, یہی نماز فواحش اور بے حیائی سے بچاتی ہے. یہ ایسی نمازیں جو آج کل ہم پڑھ رہے ہیں ان کا کوئی اثر ہماری زندگیوں پر نظر نہیں آتا. اس لیے میرے بھائیو, سجدہ سہو نماز میں بھول چوک ہو جانا, اب ایک بھول چوک تو یہ ہے کہ نماز میں زیادتی ہو گئی, یعنی دو رکعت نماز پڑھنی تھی آپ نے تین پڑھ لی, تین رکعت مغرب کی پڑھنی تھی آپ نے چار پڑھ لی, یا عشاء یا ظہر یا عصر میں چار پڑھنی تھی پانچ پڑھ لی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اس سلسلے میں موجود ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, فقیل لہو یا رسول اللہ ازید فی الصلاۃ شیئن. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا, پوچھا گیا کہ کیا نماز بڑھا دی گئی ہے, کیا نماز میں کچھ زیادتی ہو گئی ہے. قال انما انا بشر. اللہ اکبر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہا ہے انما انا بشر, میں بشر ہی ہوں, میں بشر ہی ہوں, میں انسان ہی ہوں. انسا کما تنسون, جس طرح تم بھول جاتے ہو میں بھی بھول جاتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی مشیت دیکھیے اور اس کی حکمت دیکھیے کہ حالت نماز میں اپنے نبی کو بھول لگا دی اس شریعت کو مکمل کرنے کے لیے, اس دین کے مسائل کی تکمیل کے لیے, کہ مسلمانوں کو یہ مسئلہ بھی تو معلوم ہونا چاہیے کہ بھول چوک گئے تو کیا ہوگا. اس لیے اللہ نے اپنے نبی کے کو بھول ڈال دی نماز میں. تو آپ فرماتے ہیں انسا کما تنسو, جیسے تم بھول جاتے ہو ایسے میں بھی بھول جاتا ہوں. انما انا بشر, میں بشر ہی ہوں. اور اس کے بعد فرمایا فَإِذَا نَسِيَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْجُدْ سَجْدَتَيْنِ, جب تم میں سے کوئی آدمی بھول جائے تو وہ دو سجدے کر لے. سجدہ سہو میں دو سجدے ہیں, ایک نہیں. فرمایا جب کوئی بھول جائے تم میں سے تو وہ دو سجدے کر لیا کرے. اسی طرح ایک اور حدیث ہے ابن ماجہ میں کہ
حدثني عياض أنه أبا سعيد الخدري رضي الله عنه فقال أحدنا يصلي فلا يدري كم صلى. حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اگر ہم میں سے کوئی شخص نماز پڑھتا ہے اور نماز پڑھنے کے دوران بھول گیا کہ کتنی رکعتیں پڑھی ہیں, فلا یدری کم صلی, بھول گیا کہ کتنی رکعتیں پڑھی ہیں. فقال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, اذا صلی احدکم فلم یدری کم صلی فلیسجد سجدتین وہو جالس. فرمایا جب تم میں سے کوئی آدمی یہ بھول جائے کہ اس نے کتنی رکعتیں پڑھی ہیں تو اسے چاہیے کہ بیٹھے بیٹھے ہی دو سجدے کر لے, تو اس کی یہ بھول چوک معاف ہو جائے گی. اسی طرح صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, فرماتے ہیں کہ قال صلی اللہ صلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم الظہر خمسن, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز پانچ رکعتیں پڑھا دی, پانچ رکعت پڑھا دی. فقیل لہ ازید فی الصلاۃ قال وما ذاک, تو لوگوں نے کہا کیا نماز زیادہ ہو گئی ہے, کیا نماز کی رکعتیں بڑھا دی گئی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وما ذاک, کیا بات ہے, یعنی تم لوگ کیا بات کر رہے ہو. تو فرمایا فقیل لہ فثنا رجلہ فسجد سجدتین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ کے رسول آپ نے پانچ پڑھا دی. تو آپ نے سنا ہے یہ مسئلہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ ہوتا تھا کہ پانچوں نمازیں پڑھانے کے بعد فوراً گھوم کر بیٹھ جاتے تھے, مقتدیوں کی طرف منہ کر کے بیٹھتے تھے. جب آپ گھوم کر بیٹھ گئے تو لوگوں میں ذکر ہوا کہ پانچ پڑھا دی ہیں. پوچھا کیا بات ہے, اللہ کے رسول اس طرح ہوا ہے. تو صحابی کہتے ہیں فسنا رجلہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح مڑ گئے, اپنے پیروں کو موڑ لیا, قبلے کی طرف ہو گئے, مقتدیوں کی طرف بیٹھے تھے پھر اس جانب ہو گئے اور دو سجدے آپ نے کیے. یہ صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. آپ تین رکعت یا چار رکعت پڑھتے ہیں, تین مغرب کی یا چار, ظہر ہے عصر ہے عشاء ہے, اور اس میں درمیان میں تشہد میں بیٹھنا بھول گئے, دو رکعت پر تشہد میں بیٹھتے ہیں اور التحیات پڑھتے ہیں, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اس سلسلے میں موجود ہے. عن الاعرج عن ابن بحینہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی صلاۃ اظن انہا العصر فلما کان فی الثانیہ قام قبل ان یجلس فلما کان قبل ان یسلم سجدتین. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر یا عصر کی نماز میں تھے اور دو رکعت پر بیٹھنا بھول گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخیر میں تمام دعائیں وغیرہ پڑھ کر سلام سے پہلے دو سجدے کیے, یعنی التحیات درود اور دعائیں پڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو سجدے کیے اور اس کے بعد پھر سلام پھیر دیا. تو مسئلہ کیا معلوم ہوا کہ درمیانے تشہد میں بیٹھنا اگر آدمی بھول جائے اور کھڑا ہو گیا تو کھڑے ہونے کے بعد واپس نہیں آنا, کھڑے ہونے پر یاد آ رہے میں تو بھول گیا تحیات پڑھنا تھی, تو اب کھڑے ہو جائیں, تیسری رکعت پڑھیں, چوتھی پڑھیں, اور پھر اخیر میں التحیات درود اور دعائیں پڑھ کر پھر اللہ اکبر کہہ کر دو سجدے کریں اور اس کے بعد سلام پھیر دیں. یہ طریقہ ہے التحیات بھول جانے کے سلسلے میں کہ وہ صورت میں اس طرح کر لیں. اسی طرح اگر کوئی آدمی شک میں مبتلا ہو گیا ہے کہ اس نے نماز شروع کی, ایک یا دو رکعتیں پڑھیں اور اس کے بعد اس کے ذہن میں آیا کہ بھائی پتہ نہیں میری ایک ہوئی ہے کہ دو ہوئی ہیں یا تین ہوئی ہیں یا چار ہوئی ہیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے آپ نے فرمایا کہ جب کسی کو دو اور تین میں شبہ ہو جائے تو دو پر اکتفا کرے, ایک اور دو میں شبہ ہو جائے تو ایک کو تسلیم کرے, تین اور چار میں شبہ ہو جائے تو تین کو تسلیم کرے,
اور اسے تین مان کر یا اسے دو مان کر یا اسے ایک مان کر پھر نماز کو اپنا مکمل کرے اور پھر اخیر میں سلام سے پہلے دو سجدے کرے. تو دو سجدے کرنے کے بعد پھر سلام پھیر دے, نماز اس کی صحیح ہو جائے گی, مکمل ہو جائے گی. ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری و مسلم میں, بہت پیاری حدیث ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر یا عصر کی نماز تھی, دو رکعتیں آپ نے پڑھائیں اور سلام پھیر دیا, دو رکعت پڑھا کر سلام پھیر دیا. مسجد نبوی میں لکڑی کا ایک تنا تھا جس سے ایک ٹیک لگا کر آپ بیٹھ جایا کرتے تھے, اور جب تک مسجد میں ممبر نہیں بنا تھا تو اسی کے سہارے کھڑے ہو کر خطبہ ارشاد فرماتے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت نماز پڑھائی اور اسی درخت کے تنے کی طرف چلے گئے اٹھ کر. اب صحابہ کرام میں آپس میں آہستہ آہستہ بات ہو رہی, حضرت ابوبکر عمر یہ حضرات بھی موجود ہیں لیکن ادباً خاموش ہیں. ایک صحابی جن کو ذوالیدین کہتے تھے, ہاتھ بڑے لمبے لمبے تھے اس لیے ان کا لقب پڑ گیا ہاتھوں والا ذوالیدین, انہوں نے تھوڑی ہمت جٹائی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر عرض کیا, اقصرت الصلاۃ ام نسیت یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول کیا نماز کم کر دی گئی ہے یا آپ بھول گئے ہیں؟ اللہ اکبر, نماز کم کر دی گئی ہے یعنی چار کی دو رکعت ہو گئی ہیں یا آپ بھول گئے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نہ تو میں بھولا ہوں اور نہ ہی نماز کم ہوئی ہے. بات کیا ہے؟ اللہ کے رسول آپ نے دو رکعتیں پڑھائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر صحابہ سے فرمایا, کیا یہ صحیح بولتا ہے؟ ذوالیدین نے جو بات کہی ہے صحیح ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں اللہ کے رسول آپ نے دو پڑھائیں. آپ فوراً متوجہ ہوئے اپنے مصلے کی جانب اور دو رکعتیں پڑھائیں, آپ نماز لوٹائی نہیں پوری. یعنی اس طرح نماز کے لیے گفتگو کرنے سے نماز پر فرق نہیں پڑا, پہلی دو رکعتیں ختم نہیں ہوئیں, انہیں باقی رکھا اور صرف دو رکعتیں پڑھی آپ نے اور سلام پھیرا, پھر دو سجدے کیے پھر سلام پھیرا. تو دو طریقے معلوم ہو گئے کہ اگر اس طرح دو رکعت پڑھا دی سلام پھیر دیا تو ایسی صورت میں دونوں طرف سلام پھیر لینے کے بعد پھر دو سجدے کرنے ہیں, پھر بیٹھ کر سلام پھیر دینا, تشہد وغیرہ نہیں پڑھنا, اور نہ ایک طرف سلام پھیرنے کا مسئلہ ہے بلکہ دونوں طرف سلام پھیرنا. تو دونوں سلام سے پہلے ہیں یا دونوں سلام کے بعد ہیں؟ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں سجدہ سہو سے متعلق, جنہیں ہمیں یاد رکھنا چاہیے ان مسائل کو, کہ نماز میں شک ہونے کی صورت میں, درمیان میں التحیات بھول جانے کی صورت میں, رکعت کم یا زیادہ ہونے کی صورت میں ہمیں دو سجدے کرنے ہیں اور دو سجدے سلام سے پہلے کرنے ہیں, اور اگر رکعت کم پڑھ کر سلام پھیرا ہے تو جو رہ گئی ہیں اتنی رکعت پوری کر لیں یاد دلانے پر, اور سلام کے بعد دو سجدے کر کے پھر دونوں طرف سلام پھیر دیں. اس طریقے سے سجدہ سہو کے مسائل ہمارے ذہن میں ہونے چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو دینی مسائل جاننے کی توفیق عطا فرمائے اور کتاب و سنت کی روشنی میں عبادات انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. قول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه کان غفارا.